أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من نساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 3 سیکھیں گے. تجوید کے ساتھ شروع کرتے ہیں. وَإِنْ خِفْتُمْ, نُن ساکن کے بعد خا آیا ہے, یہاں پر اظہار حلقی ہوگا. حلقی خا حروف حلقی میں سے ہے. خا پور بھی پڑھا جائے گا, مستعلیہ ہے. تو میم ساکن کے بعد حمزہ آیا, اظہار شفوی ہوگا. اللہ لا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تو قسطو قاف حروف مستعلیہ ہے, پر پڑھنا ہے. قاف ساکن پر قلقلہ بھی ہوگا. تو حروف مستعلیہ میں سے ہے, پر پڑھا جائے گا. تو او مدہ بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, فِي اللَّمْ ساکن کو ہلانا نہیں, تا کے اوپر اور میم کے اوپر دونوں کے اوپر کھڑی حرکات یعنی کھڑی زبر ہے, ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فَانْقِحُ, نُن ساکن کے بعد حروف اکفا کا کاف ہے. اکفا حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. حو واو مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ما طاب, ما الف مدہ ہے, طا الف مدہ ہے, دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. طاہ حروف مستعلیہ ہے, پر پڑھنا ہے. لکم من, میم ساکن کے بعد جب دوسرا میم مشدد آتا ہے تو وہاں پر ادغام مع الغن, ادغام شفوی ہوتا ہے, گناہ کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. اور نون ساکن کے بعد یرملون کا نون آیا ہے, ادغام مع الغنہ ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. سا, یہاں پر مد متصل ہے, چار الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. مسنا, سا ساکن کو ہلانا نہیں, نا کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وثلاث, لام کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وربا, یہاں پر را کے پہ اوپر پیش ہے, پر پڑھا جائے گا. با کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. عین ساکن پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں, یہاں پر وقف جائز ہے تو یہاں پر آپ رکیں, تو یہاں پر عین ساکن پڑھا جائے گا. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْقِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنْ نِسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ, نُن ساکن کے بعد خوا آیا ہے حلقی, اور یہاں پر بھی اظہار حلقی ہوگا, گناہ نہیں کریں گے. خواہ حروف مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. تم میم ساکن کے بعد حمزہ آیا, اظہار شفوی ہوگا. لا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تعدلو, لو واو مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وا فواحدتن, وا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تنوین کے بعد حروف حلقی کا حمزہ ہے, اظہار حلقی ہوگا, تنوین کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. او اولین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. ما ملکت, ما الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں.
ایمانکم ای یا لین ہے، تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے، ما الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، کم میم ساکن ہی رہے گا وقف کی صورت میں بھی، اور ملانے کی صورت میں اظہار شفوی ہوگا، یہاں پر بھی وقف مطلق ہے، آپ یہاں پر بھی رک سکتے ہیں۔ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ ذَلِكَ ذَل کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، لکا کو کھینچنا نہیں، ادنا دل ساکن پر قلقلہ ہوگا، نا یہاں پر مد منفصل ہے، تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ یاد رکھیں حروف مدہ، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ کے بعد جب بھی حمزہ بشکل الف دوسرے کلمے میں آتا ہے تو مد منفصل لگتی ہے، اسی طرح سے کھڑی حرکات میں سے کوئی حرکت یہاں کھڑی زبر ہے، نا کھڑی زیر یا الٹا پیش کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آتا ہے تو وہاں پر بھی چھوٹی مد لگتی ہے، کیونکہ حروف مدہ کے قائم مقام ہوتی ہیں کھڑی حرکات۔ لا الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، تعولو تعو عین و او اور لو دونوں واو مدہ، ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور لو کو لو بھی واو وقف کی صورت میں بھی ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے۔ یہاں پر وقف تام ہے، یہاں پر بھی آپ نے رکنا ہے، یہاں پر یہاں تک ہمارا سبق ہے۔ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا، یہاں تک آج کا ہمارا سبق ہے، ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں۔ وَإِنْ خِفْ تم اللہ تقسطوا فی الیتاما فانقہوا ما طاب لکم من نساء، من نساء مثنا وثلاث ورباع، فإن خف تم اللہ تعدلوا فواحدة او ما ملكت ايمانكم ذلك ادنى الا تعولوا، صدق الله العظيم۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، غلطی کوتاہی معاف، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، خدا حافظ۔